بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، میں ہوں عباد احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں رن اپ پروڈکشن۔ رن اپ پروڈکشن کی جانب سے ایک نیو انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ فرینڈ، یوٹیوب کی طرف سے ایک بہت ہی کمال کا نیو فیچر لانچ کر دیا گیا ہے اور جلد ہی سبھی یوٹیوبرز کو یہ انیبل کر دیا جائے گا، جس سے کیا ہے کہ یہ اس نیو فیچرز میں کیا ہوگا کہ بہت سے جو نیو یوٹیوبرز یا یوٹیوبرز ہیں یا نیو کریٹرز ہیں، وہ اپنے چینل کو بہت جلدی گرو کر سکتے ہیں، اپنے چینل کے اوپر سبسکرائبر اور ویوز گین کر سکتے ہیں۔ تو نیو یوٹیوبر کو دیکھ کے انہوں نے یوٹیوب نے یہ فیچر لانچ کیا ہے۔ تو وہ کون سا فیچر ہے، کون سی اپڈیٹس ہے، ساری تفصیل بتاتا ہوں اس ویڈیوز میں۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل رانا پروڈکشن کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو لازمی سے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ اس طرح کے مزید اپڈیٹس آپ تک پہنچ سکیں۔ تو بات سٹارٹ کرتے ہیں یوٹیوب نیو فیچر کی۔ تو یہ نیو فیچر جو یوٹیوب نے لانچ کیا ہے، اس کا نام ہے نیو ٹو یو۔ یہ نیو فیچر لانچ کیا گیا ہے اور جلد ہی یہ اپڈیٹس کر دیا جائے گا سبھی کریٹرز اور یوٹیوبرز کے لیے۔ اور یہ آفیشلی جو یوٹیوب کی ہم ایپ کو اوپن کرتے ہیں، اس میں بھی آپ کو اوپر یا شو دکھائی دے گا یا نیچے دکھائی دے گا۔ اور پی سی اور سافٹ ویئر میں ہم جو یوٹیوب کو اوپن کرتے ہیں تو وہاں پہ بھی ہمیں ٹیب ملتے ہیں، تو وہاں پہ بھی آپ کو شو ہوگا۔ اس سے کیا کہ ہم یوٹیوب کی اپلیکیشن کو اوپن کرتے ہیں، وہاں پہ ہمیں ایک ہوم کا آپشن ملتا ہے، اس کے ساتھ ایکسپلورر ہوتا ہے جس میں جو ٹرینڈنگ ویڈیو ہوتی ہیں وہ شو ہوتی ہیں، اس کے ساتھ ہمیں وہ کیمرے کی آپشنز ملتی ہے جہاں پہ جہاں سے ہم ویڈیو کو شوٹ کرتے ہیں، اس کے ساتھ سبسکرپشن کی آپشن ہوتی ہے، جو جن لوگوں کو ہم نے سبسکرائب کیا ہوتا ہے وہاں پہ ان لوگوں کی ویڈیو شو ہوتی ہیں وہاں۔ اور ساتھ میں ہمارے پاس یہ ایک نیو آپشن نیو ٹیب آئے گا جس میں نیو ٹو یو کا اس فیچر کا نام دیا گیا ہے۔ وہاں پہ اگر ٹیب پہ ہم کلک کریں گے تو جتنے بھی نیو یوٹیوبرز ہیں، نیو کریٹر ہیں، وہاں پہ ان لوگوں کی ویڈیو شو ہوں گی، ان کے چینل کو شو کیا جائے گا۔ اس سے کیا ہے کہ آپ جن لوگوں نے آپ کو سبسکرائب نہیں کیا یا جن لوگوں نے آپ کو سبسکرائب کیا ہے تو انٹرسٹنگ بیس پہ آپ کی ویڈیوز وہاں پہ دکھائی دیں گی۔ اور یہ یوٹیوب نے اسمال یوٹیوبر ہیں ان کو دیکھ کے یہ فیوچر لانچ کیا ہے، کیونکہ جو لوگ ہیں وہ بڑے یوٹیوبرز کی ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں۔ تو یوٹیوب نے یہ نیو ٹیب اوپن کیا ہے جہاں پہ چھوٹے یوٹیوبرز کی ویڈیو کو دکھائیں گے۔ جتنے بھی یوٹیوبرز ہیں جو چھوٹے ہیں، جو جنہوں نے نیو چینل بنایا ہے، نیو یوٹیوبر ہیں، تو وہ اب اپنے چینل کے اوپر اس ٹیب کے ذریعے بہت سارے ویوز اور سبسکرائبر لے سکتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ سبھی یوٹیوبر جو چھوٹے ہیں ان کی ویڈیوز کو دکھایا جائے گا اور اس ٹیب میں سبھی ان کی ویڈیوز کو دکھایا جائے گا، جس سے بہت جلد آپ چینل کو گرو کر سکتے ہیں۔ تو یہ نیو فیچر ہے نیو ٹو یو، جو جلد ہی انیبل کر دیا جائے گا سبھی چینلز کے، سبھی پی سی کی ویب سائٹ youtube.com پہ اور یوٹیوب کی جو آفیشیل ایپ اپلیکیشن ہے اس کے اوپر بھی انیبل کر دیا جائے گا اور جلد ہی ہم سب کو مل جائے گا۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو اس فیوچر کے ذریعے بہت جلدی اپنے چینل کو گرو کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ، بائے بائے۔